نمبر شیخ پر علماء کرام اور شورائے کرام کی ایک لمبی قافلہ ہے، بلا تمہید بلا تاخیر میں یہاں سے کچھ اشعار سنانے کی جسارت کر رہا ہوں۔ حضور ناصر ملت اور تمام تر سادات کرام کی دعاؤں کا سہارا لیتے ہوئے اعلی حضرت کا مطلع میں پڑھتا ہوں، سنیے گا۔ درود شریف کا نغمہ پیش کریں، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہ سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ، سب سے اعلیٰ، سب سے اعلیٰ، اس کلام کو میں نے تقریباً ہر جگہ پڑھا، خانقاہ میں نہیں پڑھوں گا، اپنی خانقاہ ہے تو لگے گا کہ کہیں نہیں پڑھا، بس اب سنتے جائیں۔ سب سے اعلیٰ سب سے اعلیٰ والا، ایک سننے سنانے کا ماحول بنائیں، لگے کہ خانقاہ میں پڑھا جا رہا ہے، کہہ دیجئے سبحان اللہ، اور کہیں سبحان اللہ۔ سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور سب سے اعلیٰ والا، سب سے اعلیٰ والا، سب سے بہت اچھا بجا رہے ہیں۔ ہمارا نبی کہ اپنے مولا کا پیارا، ہمارا نبی، تڑپ جائیں گے آپ لوگ جب سے جیسے جیسے میں آگے بڑھوں گا۔ ہاں اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، ہاں اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، ہاں اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، سنے گا بھائی، ارے تڑپ کر کے سبحان اللہ، ایک ماحول بنے عرس کا، لگے کہ ابھی عرس ہو رہا ہو۔ ہاں اپنے مولا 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 مولا، ہاں اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، ہاں اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اور دونوں
بہت بہت شکریہ ارے واہ واہ یہ محبت جاری رکھیے گا ختم نہیں کیجیے گا دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی علی صاحب ہمارا نبی ہمارا سبحان اللہ ہاں کون دے تا ہے دے نے کم چاہیے ہاں کون دے تا ہے دے نے کم چاہیے ہاں دینے والا ہے سچا اور بلند آواز سے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سادات کرام کی قدموں کو چومتے ہوئے کے قدموں کو چومتے ہوئے سنیے علماء کرام مچل جائیں گے کہ ملک کونین میں مصر سارے سننے کے بعد وہاں بچل جائیں گے ہاں ملک کونین میں انبیاء تاجدار ملک کونین میں انبیاء تاجدار کہ ملک تاجدار کا آقا تاجدار
اللہ پر ترانہ ہے میرے
سجايا ہے جس نے یہ پر نور جلسا وہ سچا دیوانا ہے میرے نبی کا وہ نوری گھرانا میرے نبی کا سجايا حضرت نے بڑا خوبصورت ترمیم کر دیا سالک بھاگل پوری صاحب کی سجایا ہے جس نے دلوں میں عشق رسالت کی خوشبو لبوں پر ترانا ہے میرے نبی کا سجایا ہے جس نے سجایا ہے جس نے یہ پر نور جلسا زیادہ کچھ کہنے کا ٹائم نہیں بس شعر سنیے اشارہ کرے چاند ہو جائے ٹکڑے کہ اشارہ کرے چاند اشارہ کرے چاند ہو جائے ٹکڑے ہر پلٹ جائے سورج ہر چلے پڑ پودے اندھیرا سرک حجرا روشن اندھیرا سرک جا اے حجرا روشن اور عجب مسکرانا ہے میرے نبی کا اندھیرا سرک جا اے حجرا روشن اور ایک شعر سنیے مچل کر بولنے سبحان اللہ ایک شعر اور کہوں گا آخری شعر ایک بار اور کہا سبحان اللہ سجایا ہے جس نے یہ پر نور جلسا وہ سچا دیوانا ہے میرے نبی کا سجایا ہے جس نے یہ پر نور جلسا بعد میں موقع ملے گا تو پورا قرآن پڑھوں گا انشاءاللہ وہ نوری گھرانا ہے میرے نبی کا نبی کا